جمعے کے دن کی فضیلت. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ ادخل الجنہ وفیہ اخرج منہا رواہ مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین دن جس میں سورج طلوع ہوتا ہے جمعہ کا دن ہے, اس میں حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے, اسی دن وہ جنت میں داخل کیے گئے اور اسی روز جنت سے نکالے گئے. حدیث مبارک میں روز جمعہ کی فضیلت اور اس دن کی خیر اور برکت بیان ہوئی ہے کہ ایسا بہترین دن ہے جس میں ابو الانبیاء اور ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے جو سارے انسانوں کے باپ ہیں, اور اسی روز وہ جنت میں داخل ہوئے, اسی روز ان کی توبہ قبول ہوئی, اسی روز وہ جنت سے نکالے گئے جو دنیا میں خیر کا, اعمال صالحہ کا اور انبیاء کرام کے آنے کا سبب بنا. اس اعتبار سے حضرت آدم علیہ السلام کا جنت سے زمین پر آنا جیسے کسی مسافر کا کسی کام پر جانا اور پھر اپنے گھر واپس آ جانا. حضرت آدم علیہ السلام حکمت الہی کے تحت اور اس کے سپرد کیے ہوئے کام کے انجام دینے کے لیے جنت سے دنیا میں آئے, اور اس فرض کی تکمیل کے بعد پھر وہ واپس جنت میں چلے گئے. نماز جمعہ کی ادائیگی گناہ معاف ہونے کا ذریعہ ہے. وعنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام ومن مس الحصى فقد لغى رواه مسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے وضو کیا اور خوب اچھی طرح وضو کیا, پھر جمعہ کی نماز کے لیے حاضر ہوا, غور سے خطبہ سنا اور خاموش رہا, تو اس کے پچھلے گناہ جو اس جمعہ اور اگلے جمعہ کے درمیان ہوئے معاف کر دیے جاتے ہیں, اور مزید تین دن کے بھی, اور جو خطبے کے دوران کنکریوں کو ادھر ادھر کرتا رہا اس نے لغو حرکت کی. شرح حدیث. جس شخص نے روزے جمعہ جملہ سنتوں اور اس کے تمام آداب کی رعایت ملحوظ رکھتے ہوئے وضو کیا, پھر جمعہ کو گیا اور اچھی طرح خطبہ سنا اور دوران خطبہ سکوت اختیار کیا یعنی خاموش رہا, تو اس کے اس جمعے سے اگلے جمعے تک تمام گناہ صغیرہ معاف کر دیے جائیں گے, بلکہ اگلے تین دن کے بھی معاف کر دیے جائیں گے, اور تین دن کا اضافہ اس لیے کہ الحسنۃ بعشر امثالہا, ہر نیکی کا اجر اس کا دس گنا ہے.